بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب محترم اپریشن میجر صاحب تمام افسر سجان اور ہمارے دو بھائی مہمان جو جعفر صاحب قیادہ خان صاحب اور تمام حضور ساتھیو السلام علیکم جس طرح ایک رواج ہے ہمارے دوستوں کا جو میرے ساتھ آٹھ دس گروپ ہے جو یہ آدمی یہاں سے افسر رکھ کر جاتے ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کو کھانا دینے کی تو جسکار صاحب جب ان کا پروگرام ہوا جانے کا تو ہم نے ان سے ٹیسٹ کی بچوری صاحب ابھی کھانا کہاں کھانا ہے اسلام آباد کھانا ہے وہاں واڑی پہ ہمارا ایک لغاری صاحب دوست ہے وہاں کھانا ہے تو ان نے ایک ٹیسٹ کی مرک صاحب کھانے تو کئی دفعہ ہم نے کھائے ہیں کھانے کو آپ صرف ہمیں چائے پلا دیں تمام کیمپ اکٹھا کر دیں تمام لوگوں کو میں مل کر جانا چاہتا ہوں کیونکہ اکثر لوگ یہاں سے ریٹائرمنٹ ہمارے کوئی دو تین ڈرائیور گئے ہیں ایک دن ہم سلطان بھائی گیا تھا ایک ڈرائیور مجھ سے پوچھ رہا تھا کہ سلطان نظر نہیں آ رہا نا تو میں نے کہا سلطان کی ورکشاپ میں پارٹی ہوئی سلطان ریٹائرمنٹ چلے گئے نا تو ذوالفقار صاحب کی جو خصوصیات ہے اگر وہ میں بتاؤں جتنا بھی بتاؤں کم ہے نا تو ذوالفقار صاحب ہمارا دوست بھی تھا بھائی بھی تھا آفیسر بھی تھا کئی مسائل ہوئے یہاں پہ میں سی پی بھی تھا اپوزیشن گروپ بھی تھا ایک دن سی پی میں تھا الیکشن آ گیا شارٹ سے بات بتاتا ہوں بھائی مدد کو اللہ تعالیٰ جنہوں نے سیکھ کرے وہ بھی الیکشن لڑ رہا میں بھی لڑ رہا تھا الیکشن جو دنوں میں گاڑیاں اکثر سندھ جانے کی چکر میں ہر آدمی کوشش کرتے ہیں گاڑیاں سندھ جا رہی ہیں ووٹیں کم ہو رہی ہیں مدر نے کہا مدر نے مذاق کیا کہ دونوں آپ بیٹھے ہیں گاڑیاں میرے ووٹر سے تو نہیں بھیج رہے وہ باہر نکلے چوری صاحب نے مجھے کہا ملک صاحب اگر ناراض نہ ہو مدر بھی بھائی ہے آپ بھی بھائی ہیں تو میں چھٹی لے کر گھر جاتا ہوں میں مذاق کر رہے ہیں دس منٹ کے بعد پتہ چلا کہ گاڑی ویک میں بیٹھ کے گھر چلا گیا میں کہتا ہوں کہتا یار میرا کیمپ آپ بھائی ہیں مدر بھی بھائی ہے میں یہ نہیں کہتا کہ میری وجہ سے کوئی آدمی یہ کہیں کہ ذوالفقار صاحب کی وجہ سے یہ ہوا ملک صاحب پریشانی پڑی میں پریشانی بڑھانا چاہتا تھا انتہائی خصوصیات ہے کوئی انتہائی خصوصیات ہے جتنی تعریف کریں کم ہے بس ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے قائم رکھے ان نے لجسٹک کے لیے بہت کچھ کیا ہے پچھلے دنوں کی شارٹ کی بات ہے کہ سیف صاحب کو پتہ ہے ہماری گاڑیاں کا مسئلہ بنا ہوا تھا ہم نے ان سے ریکویسٹ کی رجگان فیلڈ میں تھے ملک اسمیر اور سی بی سے ہم نے ملاقات کی کہ ہمیں کچھ لجسٹک کے بارے میں بتائیں انہوں نے کہا ملک صاحب شارٹ کی بات ہے آپ گاڑی پرچیز کرانے کی کوشش کریں گاڑیاں بہت ضروری ہیں پرائیویٹ گاڑیاں چپس کر رہی ہیں اس میں آپ نے او جی بی سی گاڑی میں یہ فائدہ ہے پرائیویٹ گاڑی میں یہ نقصان ہے نا او جی بی سی کو تو ہم نے ایم ڈی صاحب سے ملاقات کی سی بی نے اس کے بعد ہمارے آپریشن مینیجر صاحب ورک شاپ انچارج صاحب مینیجر صاحب جی ایم صاحب ایم ڈی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جن نے کوشش کی اور ذوالفقار صاحب نے ہمیں مشورہ دیا کچھ کاغذات دیے کہ یہ بتائیں اس میں ایڈجسٹ کا بہت بڑا فائدہ ہے الحمدللہ اگلے دن یہ اوم صاحب بتائیں گے مینیجر صاحب آئے تھے کہتے ہیں گاڑی پرچیز کا آرڈر مل گیا ہے تو اسی طرح فیاض خان احمد خان صاحب ہیں ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جن کو ہم نے دعوت دی اور انہیں قبول کیا باقی ہماری دعا ہے جو ذوالفقار صاحب سے گزارش ہے کہ اسی طرح ہم سے رابطہ رہنا جس طرح رجگان فیلڈ میں گئے تھے تو میں الفن کہہ رہا ہوں تیسرے پانچ دن روزانہ کچھ تیرے جسٹ کا کیا حال ہے کیا ہو رہا ہے سارے یہ دوستوں کے دوست ہیں اور بھائیوں کے بھائی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے اور واجد صاحب کا خصوصا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اگلے دن واجد صاحب نے ان کو تیل مہدی جو کہتے ہیں وہ لگا دیا تھا افسروں نے حقیقت بات ہے جو اگلے دن نے دعوت دی ہے پھر انتہا خوشی ہوئی ہے واجد صاحب کے آنے سے مثال ہمارے اگلے دن کوئی دوست بات کر رہا تھا ویسے میں کہ نہیں یار کچھ پہلے بھی رواج تھا لیکن جس دن سے واجد صاحب آئے ہیں جو ورکر گئے ہیں اسسٹ افسر کیمپ میں چائے پانی دے کر بہت بہترین طرف سے ان نے الوداع کی ہے ہمارا تار ایپکاسٹ گیا ہے کافی لوگ گئے ہیں اس سے پہلے شاید یہ بات اس سے پہلے اتنا یہ کام نہیں تھا بالکل نہیں تھا لیکن جس دن سے واجد صاحب آئے ہیں ان نے اجرک ٹوپی اسپیشل پتنی اپنا دکان ان کی اپنی ہے یا کوئی کمرے میں ایک کمرہ الگ کیا ہوا ہے افسروں نے جو آدمی جاتا ہے اس کو کوشش کرتے ہیں اپنا مالا اور ٹوپی پہنا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے انہیں دعاؤں کے ساتھ زیادہ چاہتا ہوں بہت بہت مہربانی اب میں گزارش کروں گا جن ورکشاپ انچارج سفر مان صاحب کو کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں جو اسپیشل چوری صاحب کے اس تقریب کے لیے انہوں نے اپنے ڈیز آف کو ایکسٹینڈ کیا اور ان کے میں بڑے مشہور ہیں کہ انہوں نے ہماری حوصلہ افزا فرمائی اور میرے تمام ساتھیوں اس کے بعد زیادہ سب کو پتہ ہے کہ یہ پر وقار پر رونق لگ رہی ہے ہمارے دو نہایت ہی پیارے
थोड़ा ना उतना लेंथ है और पोजीशन ला और मेंटी ऑफ इस रात के जिस नंबर पे थी जा रही है यार हम उसका कोई जाओ जाओ पर और तो का साहब अल्लाह ताला आपको खुश रखे और मैं फर्जन दान है जो जरूरत का साहब इन दोनों तीनों भाइयों को अपने खुशहाल ले के आता हूँ अल्लाह ताला आपको भी खुश रखे जैसा कि आपको पता है कि चौधरी जुल्फकार साहब के तकरीबन पूरी जिंदगी लॉजिस्टिक में गुजरी है जिंदगी से मुराद जो उनकी जॉब थी लॉजिस्टिक का जब वजूद आया यानी कि लॉजिस्टिक की जब बुनियाद रखी गई तो चौधरी साहब उसका हिस्सा थे और ये इस वक्त उस बुनियादी किरदार में जो थे ये आखिरी सपूत इस वक्त थे जो लॉजिस्टिक में काम कर रहे थे आज हमसे वो भी जुदा हो रहे हैं इंतहाई मेहनती और कॉम्पिटेंट अपनी फील्ड में ऑपरेशन के हवाले से इनसे ज्यादा कॉम्पिटेंट आज तक मैंने कोई नहीं देखा इनको जो भी टारगेट दिया गया इतनी खुश असलूबी से और आसानी से इन्होंने डिलीवर किया कि जितनी भी टॉप मैनेजमेंट थी हमारे हेड ऑफिस में सब हैरान रह गई भी आपने भी बताया कि आपने कंप्लीट कैसे किया इसको हम खुद सोच नहीं सकते थे कि ये ऐसा होगा लेकिन आपने उसको मुकम्मल कर दिया ऐसे बहुत सारे टारगेट्स हैं जो इनके इन्होंने अचीव किए हैं और खुश मिजाजी में तो माशाल्लाह इनका जवाब नहीं है जहां बैठते हैं महफिल की जान होते हैं और इंतजार किया जाता है कि चौधरी साहब आएंगे तो महफिल शुरू होगी और हम बैठना हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला इनकी आने वाली जिंदगी भी इसी तरह खुश और खुरम गुजरे और इनका साया ता देर अच्छी सेहत के साथ अपने बच्चों पर खाएंगे फियाज खान साहब माशाल्लाह रिंग मेंटेनेंस में इनके बड़े खिदमात हैं बड़ा नाम सुनते आए हैं मैं भी एक रिंग मेंटेनेंस का हिस्सा हुआ करता था पहले लॉजिस्टिक में आने से पहले तो उस वक्त भी मैं इनका काफी तारीफ सुनते थे गो मैं इनके साथ नहीं रहा हूँ लेकिन यहाँ पे आके मुलाकात भी हुई है रहे भी हैं इंतहाई मेहनती ईमानदार और खुश इखलाक और अपने काम में टेंशन लेने वाले बंदे यानी कि जो काम इनको एक जिम्मे लग गया या इन्होंने करना है वो करना ही करना है जो मर्जी हो जिन्होंने टारगेट अपना पूरा करना ही है तो अल्लाह ताला इनको भी खुश रखे इनको सेहत और लंबी उम्र अता करे इसी के साथ इजाजत चाहता हूँ बहुत शुक्रिया